शदीद गर्मी में बिजली का बहरान अवाम के लिए अजाब बन गया। लेस्को को 750 मेगावाट की शॉर्टफॉल का सामना। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में 9 से 10 घंटे की गैर एलानिया लोड शेडिंग जारी। देही इलाकों में लोड शेडिंग का दौरानिया 12 घंटे से तजावुज कर गया। गैर एलानिया लोड शेडिंग ने शहरियों का जीना दो भर कर दिया। कारोबारी सरगर्मियां मांद पड़ने लगी। शहर में शदीद गर्मी की लहर, बीमारियों में इजाफा, बच्चों की बड़ी तादाद डायरिया में मुब्तला होने लगी। हीट वेव, हीट स्ट्रोक और सनबर्न से शहरी परेशान। पानी की कमी के बायस अक्सर शहरी गुर्दों के आरिजे में भी मुब्तला। प्रोफेसर जावेद अकरम कहते हैं गैस्ट्रो और हैजा के मरीज भी तेजी से सामने आ रहे हैं। हालिया शदीद गर्मी में शहरी पीने का पानी उबाल कर इस्तेमाल करें। डॉलर फिर आउट ऑफ कंट्रोल, रुपया मजीद कमजोर। ट्रेडिंग के दौरान डॉलर 2 रुपए 14 पैसे महंगा। इंटरबैंक में डॉलर 200 रुपए 6 पैसे का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर 201 रुपए में फरोख्त। अपना घर बनाना ख्वाब बन गया। तामीराती सामान की कीमतें बेलगाम होने लगी। सीमेंट, रेत और बजरी की कीमतों में मुसलसल इजाफा। सीमेंट की बोरी 80 रुपए महंगी, कीमत 980 रुपए हो गई। रेत की छोटी ट्रॉली की कीमत 2000 रुपए बढ़ा दी गई। रेत ट्रॉली की नई कीमत 3500 से बढ़कर 5500 रुपए मुकर्रर। बजरी 25 रुपए इजाफे से 110 रुपए फुट हो गई। महंगाई के हर तरफ वार, शहर में जारी मेगा मंसूबों की लागत बढ़ने लगी। LDA ने PC1 में मंजूर शुदा प्रोजेक्ट के अलावा भी टेंडर लगाना शुरू कर दिए। गुलाब देवी अंडरपास, शिरावाला फ्लाईओवर और शाहकाम चौक में PC1 के अलावा भी टेंडर जारी होने का इंकशाफ। तीनों मंसूबों की लागत में मजीद 25 करोड़ रुपए का इजाफा हो गया। पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन खाम माल पर टैक्सेस के खिलाफ मैदान में आ गई। पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन ने ब्रॉयलर की कीमतें मजीद बढ़ने का इंदिया दे दिया। नॉर्दर्न रीजन के चेयरमैन कहते हैं खाम मटीरियल पर टैक्सेस खत्म होने तक कीमतें बढ़ती रहेंगी। यूटिलिटी स्टोर पर कम कीमत पर अशिया खरीदना एक मसला बन गया। खरीदारी से मशरूत नए निज़ाम ने परेशानी बढ़ा दी। आटा, चीनी, घी, दालें और चावल के लिए शनाख्ती कार्ड, फ़ोन नंबर देना लाजिम करार। ज़रूरी अशिया की अदम दस्तियाबी ने भी मसाइल बढ़ा दिए। बिलालगंज यूटिलिटी स्टोर पर आटा और घी दस्तियाब ही नहीं। सराफा मार्केट में भी तेजी आ गई। सोने के दाम 550 रुपए फी तोला तक बढ़ गए। 24 कैरात सोना 1,39,700 रुपए फरोख्त। चांदी की कीमत 1540 रुपए फी तोला की सतह पर बरकरार। शहर में डीजल की किल्लत सर उठाने लगी। ऑयल कंपनीज की जानिब से शहर में डीजल की सप्लाई कम कर दी गई। लाहौर के बेशतर पेट्रोल पंप्स को 2 रोज से डीजल की सप्लाई मुअत्तल। जिना अस्पताल के मुलाजमीन सरकारी सामान फरोख्त करने लगे। AC फरोख्त करने के लिए अस्पताल से बाहर मुंतकिल किया गया। सामान फरोख्त करने की फुटेज लाहौर न्यूज़ ने हासिल कर ली। MS जिना अस्पताल ने खातून और एक मेल वार्ड अटेंडेंट को मुअत्तल कर दिया। तहकीकात के लिए 4 रुकनी इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी गई। कहते हैं जिम्मेदारान को चोरी पर सजा दी जाएगी। इनकलाब लाने वाले आजकल अपनी जमानतें करा रहे हैं। गुज़श्ता हुकूमत की नालायकी की वजह से पाकिस्तान का हर शोबा तबाह हो चुका। पाकिस्तान खाई में गिर रहा था, इसलिए नवाज शरीफ ने हुकूमत ली। अब हमें नून लीग की नहीं रियासत की फिक्र है। शहबाज शरीफ ने दिल पर पत्थर रखकर पेट्रोल की कीमतें बढ़ाईं। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज की प्रेस कॉन्फ्रेंस। महंगाई बहुत बड़ा चैलेंज है। वजीर आला पंजाब हमजा शहबाज कहते हैं आटे पर 200 अरब रुपए की सब्सिडी दी। आने वाले दिनों में सब्सिडी के मुतालिक मजीद खुशखबरियां देंगे। वजीर आला हमजा शहबाज की गार्डन टाउन आमद। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हाजी मोहम्मद हनीफ से उनकी अहलिया के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया। वजीर आला पंजाब से राजा रियाज और तारिक बशीर चीमा की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर और सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल।
وفاقی وزیر صالح حسین اور شافع حسین کی بھی وزیر اعلیٰ سے اہم بیٹھک۔ ڈی جی پی ہوٹا پروفیسر اسد اسلم نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ پروفیسر اسد اسلم نے اپنا استعفیٰ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کو بھجوا دیا۔ ہائی کورٹ نے پروفیسر اسد اسلم کو عہدے پر بحال کیا تھا۔ پروفیسر محمود ایاز ڈی جی پی ہوٹا کے لیے فیورٹ امیدوار قرار۔ شہر کے فلٹریشن پلانٹس کی مرمت اور بحالی کا منصوبہ، اداروں کی عدم توجہی کے سبب فلٹریشن پلانٹس کا معاملہ طول پکڑنے لگا۔ حکومتی ادارے فلٹریشن کا چارج لینے کے بجائے ایک دوسرے پر ذمہ داری ڈالنے لگے۔ آب پاک اتھارٹی کا فلٹریشن پلانٹس کو تحویل میں لینے سے قبل تھرڈ پارٹی آڈٹ کرانے کا فیصلہ۔ پنجاب حکومت نے فلٹریشن پلانٹ سے متعلق 4 روز میں رپورٹ جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ عوام کو پبلک ٹرانسپورٹ میں بڑا ریلیف دینے کا فیصلہ، وزیر اعظم نے میس ٹرانزٹ سسٹم کے کرایوں میں کمی کی ہدایت کر دی۔ میٹرو بس کا کرایہ پیک آورز میں آدھا ہوگا۔ میس ٹرانزٹ اتھارٹی کی جانب سے 2 ورکنگ پیپر اجلاس میں رکھے جائیں گے۔ کرایوں میں کمی کے اعلان کو شہریوں نے خوش آئند قرار دے دیا۔ چودہ وفاقی اور 30 صوبائی حلقوں کے لیے خزانہ کھل گیا۔ لاہور کے لیے 22 ارب کی 440 ترقیاتی اسکیمیں شروع کرنے کا فیصلہ۔ 4.5 کروڑ روپے فی اسکیم کے PC-1 تیار کرنے کے احکامات جاری۔ ترقیاتی اسکیموں کا آغاز لاہور میں ضمنی الیکشن کے بعد ہوگا۔ پنجاب حکومت نے ضلعی انتظامیہ کو احکامات جاری کر دیے۔ ضمنی الیکشن کا مارکا PP 158 میں مسلم لیگ نون کے ٹکٹ کا معاملہ۔ عبدالعلیم خان کے بعد شعیب صدیقی نے بھی الیکشن لڑنے سے معذرت کر لی۔ شعیب صدیقی نے کاروباری مصروفیات کے باعث الیکشن لڑنے سے انکار کیا۔ عبدالعلیم خان نے ٹکٹ کا اختیار نون لیگ کی قیادت کو دے دیا۔ لاہور میں 4 صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر ضمنی انتخابات، کاغذات نامزدگی جمع کروانے کا سلسلہ جاری۔ الیکشن کمیشن کے مطابق اب تک صرف 4 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں۔ ملک میں ڈمی حکومت اور ڈمی اپوزیشن ہے۔ پاکستانی پارلیمنٹ کے فیصلے امریکہ IMF دفاتر میں ہو رہے ہیں۔ کشکول مشن ختم کر کے خود کفالت کو ہدف بنانا ہوگا۔ بے روزگاری نے 22 کروڑ عوام کو مایوسی کی دلدل میں دھکیل دیا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا منصورہ میں تقریب سے خطاب۔ حمزہ شہباز کا الیکشن کالعدم قرار دینے کا معاملہ، لاہور ہائی کورٹ نے کیس 20 جون کو لگانے کی ہدایت کر دی۔ جسٹس شجاعت علی خان نے آج کی سماعت کا تحریری حکم جاری کر دیا۔ 5 مخصوص نشستوں پر اراکین اسمبلی کا نوٹیفیکیشن جاری نہ کرنے کا معاملہ، الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن روکنے کے خلاف درخواست پر سماعت۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو نوٹس جاری، 10 روز میں جواب طلب۔ وزراء بیوروکریٹس کی بجلی، پیٹرول اور دیگر مفت سہولتیں ختم کرنے کی درخواست۔ مفت سہولتیں ختم کرنے کی درخواست لاہور ہائی کورٹ میں دائر۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ مخصوص طبقے کو مراد دینا ناانصافی ہے۔ حکومت کو 1 سال بعد اورنج ٹرین سٹیشنز کے ساتھ پارکنگ بنانے کا خیال آ گیا۔ LDA نے 3 کروڑ 66,13,000 روپے کا تخمینہ تیار کر لیا۔ دھوبی گھاٹ سٹاپ GT روڈ سے بند روڈ تک پارکنگ کے اقدامات کیے جائیں گے۔ مصری شاہ کے رہائشی 60 سالہ بشیر کا اغوا کے بعد قتل، پولیس ابھی تک ملزمان کا کوئی سراغ نہ لگا سکی۔ ورثاء کا وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز IG پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ 1 ہفتہ قبل نامعلوم ملزمان نے تشدد کے بعد بشیر کو قتل کر دیا تھا۔ تیز رفتاری حادثات کا سبب، جبلی ٹاؤن کے قریب 2 بسوں میں تصادم، حادثے کے نتیجے میں 12 افراد زخمی، زخمیوں کو طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پاکستان نیوی انجینئرنگ کالج کراچی کے 23 رکنی وفد کا پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کا دورہ۔ وفد کو آپریشنز اینڈ مانیٹرنگ سینٹر ایڈوانس ٹریفک مینجمنٹ سسٹم کا دورہ کروایا۔ وفد نے انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کی پروجیکٹ میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا۔
لاہور ہائی کورٹ میں پسند کی شادی کے کیس کی سماعت۔ پسند کی شادی کی کسی نے اغوا نہیں کیا۔ سوات کی رہائشی فریال نے اپنے خاوند کے حق میں بیان دے دیا۔ عدالت نے لڑکی کو خاوند کے ساتھ جانے کی اجازت دے دی۔ عدالتی سیکیورٹی پر مامور اہلکاروں نے لڑکی کو بحفاظت عدالت روانہ کر دیا۔ نکاح نامے میں ختم نبوت کا حلف لازم قرار دے دیا گیا۔ نکاح نامے کے 1000 نئے رجسٹر پرنٹ کر دیے گئے۔ دلہا دلہن ختم نبوت کا خانہ پر کروانے کے پابند ہوں گے۔ لاہور نیوز نے نئے نکاح نامے کی کاپی حاصل کر لی۔ مقدس سفر کا آغاز ہو گیا۔ لاہور سے پی آئی اے کی بھی پہلی حج پرواز سعودی عرب روانہ۔ پی آئی اے کی پرواز پی کے 873 سے 380 عازمین حج مدینہ منورہ روانہ ہوئے۔ پی آئی اے کے چیف پروجیکٹ آفیسر خرم مشتاق نے عازمین کو رخصت کیا۔ ایئرپورٹ پر عازمین حج کی معاونت کے لیے خصوصی ٹیم تشکیل۔ اور جی سی یو لاہور میں عالمی یوم ماحولیات کی مناسبت سے خصوصی سیمینار۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت۔ جسٹس شاہد کریم نے کہا کہ زمین کو بچانے کے لیے ماحولیاتی انصاف کی ضرورت ہے۔